बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज का प्रोग्राम वजीर आजम के कल जो बराह रास्त टेलीफोन कॉल्स आई उसमें कुछ इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशंस और उनके जो बयानात थे उसके ऊपर हम जरूर बात करना चाह रहे थे। वजीर आजम ने कल जो आवाम से बज़ाहिर बराह रास्त कॉल्स ली उसमें उन्होंने ये फरमाया कि वो अकेले करप्शन के खिलाफ नहीं लड़ सकते और अदलिया को उनके साथ देना है। उन्होंने फ्रांस, चीन और ईरान के इनकलाब की बातें भी की, लेकिन कुछ बहुत अहम बातें वजीर आजम ने फरमाई हैं जो गौर तलब भी हैं और उनके ऊपर बात करना भी जरूरी है। क्या कहा है वजीर आजम ने, खास करके मियां नवाज शरीफ की रवानगी और उसके साथ साथ करप्शन के खात्मे पे, जरा वो सुनिएगा। इमरान खान अकेला नहीं लड़ सकता, अदलिया ने लड़ना होता है इस करप्शन से। जजेस ने उठ के कन्विक्टेड आदमी को नवाज शरीफ कम से कम 7 अरब रुपए का इसकी श्योरिटी बॉन्ड दो, उन्होंने उसके बावजूद बाहर भेज दिया। अदलिया अगर साथ नहीं देगी हम नहीं लड़ सकते। फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई, उन्होंने जो भी पुराने थे उनकी गर्दनें उतार दी, एकदम सारा चेंज आ गया। खोमीनी की रेवोल्यूशन हुई, सारे पुराने थे वो या जहाज में बैठ के उन्होंने बाहर भेज दिया और या उनकी गर्दनें उठ गई। जब आप एक इलेक्शन के जरिए चेंज लेके आते हैं तो वो बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि वो सारा लोग तो बैठे हुए हैं उधर के उधर ही। एक होती है रेवोल्यूशन, एक होती है एवोल्यूशन। इसके अंदर थोड़ा टाइम लगता है, आपको सब्र करना पड़ेगा। काफी इंपॉर्टेंट बातें वजीर आजम ने फरमाई हैं, जिसमें कि उन्होंने ये कहा है कि इनकलाब अचानक नहीं आता, उसके लिए कुछ एवोल्यूशन इर्तका का अमल है जो कि इलेक्शन के जरिए से नहीं आता और उसमें मुश्किल हो जाता है। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि नवाज शरीफ साहब जब यहां से तशरीफ ले गए थे तो हमने 7 अरब रुपए का जो बॉन्ड है वो कहा था, लेकिन अदालत ने ऐसे ही जाने दिया। और करप्शन अकेले वो नहीं खत्म कर सकते बल्कि अदालतों को भी खत्म करना चाहिए, यानी जिम्मेदारी उन्होंने अदालतों के ऊपर करप्शन के खात्मे ना खात्मे की जो है वो डाली है। क्या एक तो नवाज शरीफ साहब जब गए थे तो फैक्ट्स ये हैं कि अदालत ने काबीना से कहा, काबीना ने ईसीएल से नाम निकाला था और उसके बाद वो गए थे। और वजीर आजम का एक मशहूर जमाना स्टेटमेंट भी है जिसमें उन्होंने कहा था कि वो जो नवाज शरीफ के ऊपर उनको रहम आ गया था इसलिए उन्होंने उनको जाने दिया। और ये जो फिर जस्टिस क़यानी ने एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसी केस की जो सुनवाई थी उसमें दौरान उन्होंने कहा था कि सिर्फ हुकूमत के ऊपर हमने, नवाज शरीफ को हमने नहीं बल्कि हुकूमत ने बाहर भिजवाया है। क्या ये वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं जिन्होंने नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाजत दी? क्या आपने नाम ईसीएल से निकालते वक्त वजारत कानून से कोई राय ली? सो ये वो कमेंट्स थे, ये ऑब्जर्वेशन थी जो जस्टिस क़यानी ने दी थी। लेकिन वजीर आजम अब इस वक्त करप्शन के खात्मे के में नाकामी की जिम्मेदारी अदालतों पर क्यों डाल रहे हैं, इसके ऊपर हम जरूर बात करेंगे। दूसरी जानिब महंगाई बढ़ती जा रही है और अवाम के मसाइल भी बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन अपोजिशन बजाय इसके कि वो इस पे बात करे, बजाय इसके कि करप्शन की सताई हुई अपोजिशन के अवाम जो है उनकी दादरसी या उनकी आवाज अपोजिशन बने, वो छोटी छोटी बातों के ऊपर अभी भी लड़ रहे हैं। मसलन सेनेट के अंदर कायदे इस इख्तलाफ का मामला, मसलन असेंबलियों से इस्तीफों का मामला, मसलन जो वोट ना देने का मामला, बाप पार्टी के वोट लेने का मामला, बहुत सारे मामलात हैं जिनके ऊपर आपस में इतना लड़ाई झगड़ा बढ़ गया है कि अपोजिशन तकसीम दर तकसीम होती चली जा रही है। आज क्या जुमलेबाजी हुई है, जरा वो भी सुन लीजिए। मेरा काम तो शो कॉज जारी करना, हुकूमती बेंच से लोग लेकर अपोजिशन लीडर की कुर्सी हासिल की है। उन्होंने हमें शो कॉज नोटिस दिया है, पार्टी जवाब देगी, हम तो अभी तक उनके साथ हैं। आई कैरी द ऑपोजिशन विद मी, गवर्नमेंट हम उनकी तरफ से भी बोलेंगे। अपोजिशन में तकसीम नहीं है, अपोजिशन के मेंबरान से तकसीम है जो हुकूमती बेंचेस से आई, उनको वापस हुकूमती बेंचेस पे जाना चाहिए। फ्रेंडली अपोजिशन है वो हमें नहीं चाहिए। इत्तेहाद एतमाद पे चलते हैं, उस एतमाद को अगर तोड़ा जाएगा तो फिर जवाबदेह आपको होना पड़ेगा। अब्बासी साहब क्यों फ्रेंडली अपोजिशन का ताना दे रहे हैं पीपल्स पार्टी को, और यही वो ताना है जो नून लीग के दौर में पीपल्स पार्टी को दिया जाता था। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ पंजाब में तब्दीली की बातों के ऊपर जो अखबारी इत्तलात हैं, मियां शहबाज शरीफ ने हमजा शहबाज से मुलाकात के दौरान ये कहा है कि वो तब्दीली का इंतजार करे, इन हाउस तब्दीली को रूल आउट नहीं कर रहे मियां शहबाज शरीफ, जबकि मियां नवाज शरीफ इसको टोटली रूल आउट कर चुके हैं। ये क्या चल रहा है, इसके ऊपर भी हम जरूर बात करेंगे। और शोकॉज नोटिस जो कि पीपल्स पार्टी को आज जारी हुआ
हुआ है, क्या पीपल्स पार्टी जवाब देगी? पीडीएम का मुस्तकबिल क्या है? खत्म टैटें फिश या अभी भी मौजूद है? इस पे हमारे साथ जनाब मौला बख्श चांडियो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, सेनेटर और किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ आवरी का। हमारे साथ मौजूद है जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सेनेटर, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के नामजद अपोजिशन की आधी जमातों के उम्मीदवार और उसके साथ साथ सीनियर लॉयर भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर। हमारे साथ हैं मोहतरमा मलिका बुखारी साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा हैं और माशाल्लाह बहुत खूब बोलती हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं कानून और इंसाफ की, रुकने कौमी असम्बली। बहुत बहुत शुक्रिया मलिका आपकी तशरीफ आवरी का भी। सबसे पहले चांडियो साहब, ये अब आपको शो कॉज नोटिस भी आ गया, इस पे बात कर लेते हैं और कुछ वजीर आजम इलेक्शन की भी बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं वो अकेले करप्शन का खात्मा नहीं कर सकते, अदालतों को भी साथ देना चाहिए। मैं आपसे गुजारिश करूं, हर दिन वजीर आज़म साहब को एक नया कशफ होता है, नया राज उनके ऊपर खुलाया होता है कि ये भी मैं नहीं कर सकता, ऐसे कि हमें पता नहीं था इतने मसाइल थे, बड़ा देर से पता चला। ऐसे आप लाइन लेंगी, मैं अभी क्योंकि हर बात दोहरा के थक गया हूं। अब आप इनसे पूछे किस बात का पता था, क्या आपका दुरुस्त हुआ? ये इनको पता नहीं था मुर्गी के अंडे तकसीम हो गए तो मईशत ठीक हो जाएगी, भैंसें बेचेंगी तो मईशत ठीक हो। किस बात का पता था? शौक में ले लिया। अब उनको जैसे जैसे पता चलता जा रहा है, नया नया उन पर राज खुल रहे हैं। बड़ा गाना भी अच्छा है, नई नई मोहब्बत है तो नई नई बातें इनको पता चल रहे हैं। तो ये एक वजीर आज़म को ये जेब नहीं देता। नहीं, मगर वो ये कह रहे हैं कि अदालतों को भी साथ काम करना है। उन्होंने फिर मिसालें भी दी हैं कि चीन में क्या हुआ, फ्रांस में गर्दनें उड़ाई गई। अब मैं आपको देखें जी, ये जो चीन की बात करते हैं, ईरान की, ये तो उनका ख्वाब है। जब तंग आ जाते हैं ना, बच्चा अपना बेटा हो, न माने न आखिर उसको थप्पड़ मारते हैं। अच्छा, ये तंग आ चुके हैं। अभी इसके 2-3 वजीरों ने पहले कहा है कुछ महीने पहले, इतने हजार लोग मार जाए तो जान छूट जाए, ये 1000 हो जाए तो ये इनका बड़ा पुराना ख्वाब है कि लोगों को मार देने से कोई ये आजाद हो जाए। आपकी नाअहली है, आपको मारने के बाद नाअहली खत्म होगी। ये नहीं होगा औरों को मारोगे नाअहली आपकी खत्म होगी। कैसे? नाअहल आप हैं, आप अपना इलाज ढूंढे ना। अब वो पानी में नहीं सुना कि पानी में कोई जानवर गिर गया, पाक करना के 40 डॉलर। आप जो असल क्या गलती है, क्या कोताही है बीबी, वो तो ये दूर नहीं कर रहे हैं। लेकिन चाचा साहब वो तो पॉइंट आउट कर रहे हैं ना कि अगर अदालतें लोगों को माफ ना करें, मसलन जो बात उन्होंने की, उन्होंने मियां नवाज शरीफ की भी बात की, बाकियों की भी वो करें, वो कह रहे हैं कि अदालतें इजाजत देती हैं इसलिए ये सारा। मैं इनकी आवाज वहां तक पहुंच रही है, ये कह रहे हैं कि आपने जो मुझसे तौकात की थी वो पूरी नहीं होगी, अब अदालतों को भी काबू करो। अब हो सकता है इनके लिए अदालतों को भी काबू करें, लेकिन ये बात सीधी है। जहां अब देखिए हर मिनिस्ट्री तब्दील किया है, हर मिनिस्ट्री, बड़े बड़े मिनिस्टरों की तारीफ की, वो सब नाअहल करके वापस किए। फिर वाला मैं कह रहा हूं कहीं खराबी नहीं है, खराबी वजीर आज़म हाउस में है, खराबी आप में है। आप ठीक करें ना, लोगों को हटाने से क्या फायदा हासिल होगा? और ये दोनों बातें मुझे नहीं समझ जाती। एक तो ये चीन वीन की, ईरान की बात कर रहे हैं, वो जो इनकलाब लाए थे वो आप नहीं है, आप खुमैनी नहीं है, आप माओ ज़ेडुंग नहीं है, आप फ्रांस वाले भी नहीं है। आप कहां को, ये तो आपको पता होगा, लेकिन लीडरों वाली बात आप में नहीं है, इनकलाबी लीडरों वाली बात। अच्छा। और दूसरी बात, ये हमें धमकियां देते हैं मारने की और इनकी, ये नहीं, ऐसे मुल्क नहीं चलेगा। ये मुल्क जमहूरी अंदाज से चलता है। आप जमहूरी बन जाएं, तमाम लोगों को गले लगाएं। जमहूरी जमातें और जमहूरी पार्टियों के ऊपर भी अभी हम आते हैं कि जमातें क्या अपना किरदार अदा कर रही हैं। मतलब टोटल इस वक्त तो जो है वो अवाम मायूस हो रहे हैं, हुकूमत से भी, अपोजिशन से भी। देखिए, दोनों तरफ से लोगों को ज्यादा खुशफहमी नहीं है। भले तनकीद करें, अवाम नाराज हो, लेकिन किरदार किसका बनता है? चाबी मसाइल की किसके हाथ में है? मामले ठीक कौन करेगा? महंगाई अपोजिशन ठीक करेगी, पेट्रोल में सस्ता अपोजिशन करेगी, ये चीनी का बहरान अपोजिशन हल करेगी। सारे मामला इनके अपने हैं, ठीक, ये ठीक करेंगे तो मामला ठीक होंगे। इनमें सलाहियत नहीं है। अच्छा, सच्ची बात है। अच्छा, नाअहल हुकूमत है। तारड़ साहब, अब नाअहल हुकूमत तो कह रहे हैं चांडियो साहब, लेकिन आप ये बताइए कि क्या अपोजिशन अहल है? और जो प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अदालतें अगर लोगों को छोड़ती चली जाएंगी, जाहिर है कि जो मुकदमात हैं उनके अंदर लोग बरी होते चले जाएंगे, तो इंसाफ कहाँ होगा? लोगों को फिक्स कैसे करेंगे? पैसे कैसे वापस होंगे? ये तो एक मामला तो है ना। अदालत में इनके कहने पे चले। तारड़ साहब, देखिए, ये तो कोर्ट्स को ओवरऑल करने वाली बात,
یہ کورٹس کو اوور آل کرنے والی بات ہے، یہ عدالتوں پہ اثر انداز ہونے والی بات ہے۔ وزیر اعظم ایک بڑا ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک سب سے معتبر ترین آفس ہے کسی بھی جمہوری پارلیمانی نظامی حکومت میں، اور یہ ایک بڑا سنجیدہ آفس ہے۔ انہیں بات بڑی ناپ تول کے کرنی چاہیے۔ کبھی یہ مثالیں دیتے ہوئے خونی انقلابوں پہ چلے جاتے ہیں، کبھی یہ کہتے ہیں گردنیں اڑا دی جائیں اور خون بہا دیے جائیں تو پھر چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں، پھر اپنی گورننس کی بات نہیں کرتے۔ مولانا بخش چانڈیل صاحب نے بالکل بات کی کہ یہاں پہ مسئلہ کیپیسٹی کا ہے، کیپیسٹی نہیں ہے چیزوں کو، گڈ گورننس کی کیپیسٹی نہیں ہے، فور سائٹ نہیں ہے، they were not prepared for running the government actually۔ اور انہوں نے جگاڑ سے کوئی 2 بندے ادھر سے پکڑ 2 ادھر سے پکڑ، اسی وجہ سے آج تک کوئی 70 تبدیلیاں کر چکے ہیں بیوروکریسی میں بھی اور گورنمنٹ کی ٹیمز میں بھی۔ حکومتیں اس طرح نہیں چلتی، اور جب نہیں ہوتا تو کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ پھر جیسے بچے کرتے ہیں نا کہ جی مجھے تو ٹویٹر نے یہ پڑھایا نہیں تھا، اس طرح سے امتحان میں پتہ نہیں کیسے آ گیا۔ یہ آؤٹ آف کورس پرچوں والے جو بہانے ہیں اور فلاں کیوں نہیں کرتا، فلاں کا کام تھا، بھئی عدالتوں نے کرنا ہے۔ انہوں نے آئین اور قانون کا حلف لیا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں خدا کو حاضر ناظر جان کے حلفاً یہ کہتا ہوں کہ میں انصاف دیتے ہوئے بغیر کسی رغبت کے، بغیر کسی عناد کے، بغیر کسی محبت کے قانون اور انصاف کے مطابق فیصلے کروں گا، اور اللہ تعالیٰ کی گواہی دیتے ہیں اس میں۔ وہ اپنے اوتھ کی روگردانی کیوں کریں گے آپ کو خوش کرنے کے لیے؟ کیوں وہ فیصلے دیں گے معصوموں کو؟ کیوں وہ جیلوں میں رکھیں اور کیوں معصوم لوگوں کو؟ رہی بات آپ نے انٹرو میں کہی میاں نواز شریف کو بھیجنے کی، میں 2 چیزیں ریکارڈ درست کر دیتا ہوں کیونکہ میں وکیل تھا اس کیس میں۔ نمبر 1، میاں نواز شریف صاحب کو لاہور ہائی کورٹ نے ضمانت دی، لیکن ضمانت دے کے باہر بھیجنے کا معاملہ انہوں نے وفاقی کابینہ کو بھیجا، وفاقی کابینہ نے ECL سے نام ریموو کیا۔ دوسری ان کی جو کنوکشن میں ضمانت تھی وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہیں لی۔ انہوں نے کہا پنجاب حکومت کے وہ اس وقت مہمان ہیں اور پنجاب حکومت کے ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ وہ سنگین بیماری کا شکار ہیں اور ان کی جان کو خطرہ ہے۔ ضابطۂ فوجداری کے دفعہ 402 کے تحت پنجاب حکومت کو یہ اختیار ہے کہ وہ جو پرزنرز ہیں ان کی سزا معطل کر دیں، اور یہ میاں نواز شریف صاحب کی سزا معطل ہوئی وہ حکومت پنجاب نے کی ہے، پنجاب کابینہ نے کی۔ اب یہ کہتے ہیں جی عدالتیں نہیں کر گئی، ہمارے ساتھ ظلم کر گئی۔ ریکارڈ تو درست رکھے یا اپنی یادداشت پہ تھوڑا سا بوجھ ڈالیں، بادام کھائیں۔ لیکن پرائم منسٹر نے کہا کہ 7 ارب روپے کا تھا، ہم چاہ رہے تھے ان سے، لیکن 50 روپے کے مچلکے پہ عدالت نے ان کو جانے دیا نواز شریف صاحب کو۔ انہوں نے یہ بات کہی ہے، ظاہر ہے 50 روپے کے مچلکے پہ گئے سابق وزیر اعظم۔ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کیونکہ قانون کو نہیں سمجھتے، اس پہ وہ زیادہ بحث مباحثہ نہ کیا کریں۔ 50 روپے کے یا 100 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ ہی ایک انڈرٹیکنگ لکھی جاتی ہے، اور مچلکا ان کا الگ سے تھا۔ وہ جو بیل بانڈ ہے ان کا، وہ کورٹ نے جو 10 ملین کا جتنا بھی آرڈر کیا وہ جمع ہو گیا تھا، تو وہ 50 روپے کا بیل بانڈ، وہ جو 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر کے اوپر جو لکھا گیا تھا وہ ایک انڈرسٹینڈنگ تھی کورٹ کے ساتھ ان کی، اور اس میں عدالت نے انہیں کہا کہ آپ پیریوڈیکل رپورٹس بھیجیں گے ہمیں، اگر آپ کی رپورٹس پہ حکومت کو اعتراض ہو تو وہ تھرو پاکستان ہائی کمیشن آپ کے ڈاکٹروں سے رجوع کر سکتی ہے، اور اس کے بعد اگر وہ سمجھے کہ حالات ان کو صحیح نہیں بتائے جا رہے تو وہ حکومت برطانیہ سے اس کے بارے میں کہہ سکتی ہے اور پھر ہم سے رجوع کر سکتے ہیں۔ یہ تقریر کرنا بڑا آسان ہے۔ آج بھی میاں نواز شریف صاحب کی جو پیریوڈیکل رپورٹس ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ میں اس انڈرٹیکنگ کے تابع جمع ہو رہی ہیں۔ اچھا، ان رپورٹس تو پنجاب حکومت جو ہے وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ میاں صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، لہٰذا ان کو وہیں رہنا چاہیے ابھی لندن میں۔ اس لیے کہ جب تک دیکھیں، جب سے وہ گئے ہیں پینڈیمک جو ہے کووڈ-19 کا، اس نے ہاسپٹلز ٹوٹل ڈسفنکشنل کر رکھے ہیں۔ ان کی بہت کمپلیکیٹڈ سرجری ہے، ان کی کیروٹیڈ آرٹریز جو ہیں ان کی وہ۔ اچھا چلے، میں اس پہ میں ملیکا سے پوچھ لوں، کیونکہ بار بار باتیں ہوتی ہیں نہ صرف میاں صاحب کی واپسی کی بلکہ مریم نواز صاحبہ کے باہر بھجوانے کے حوالے سے، ECL پہ نام کے حوالے سے۔ ملیکا، یہ پرائم منسٹر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ عدالتیں ذمہ دار ہیں کرپشن کے خاتمہ نہ ہونے کی؟ عدالتیں کیسے ذمہ دار ہیں آپ کے خیال میں؟ کیوں وہ یہ بات کر رہے ہیں؟
تھینک یو آسما. دیکھیں آسما, بہت ساری باتیں کی اپوزیشن کی محترم رہنماؤں نے, اور میں 2-3 باتوں کا جواب دوں گی. پہلے تو چانڈیو صاحب بڑے بھی ہیں, محترم بھی ہیں, ہم احترام کرتے ہیں, ہمارے کولیگ ہیں, لیکن جو رویہ انہوں نے اپنایا ہے اور جو زبان انہوں نے وزیر اعظم کے بارے میں استعمال کی ہے وہ میں نہیں کروں گی, کیونکہ اگر بات نکلے گی تو بہت دور تلک جائے گی. ہم بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو بات شروع ہوئی تھی استعفے منہ پہ مارنے سے شروع ہوئی تھی, وہ آج سلیکٹڈ کے گردان پہ آ کر رک گئی ہے. آج آزاد اپوزیشن کا نعرہ, میرے بھائی ہیں بیٹھے ہیں, وکیل بھی ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ آزاد اپوزیشن ہے, ہمیں ان کے ساتھ منسلک نہ کیجئے. تو آپ نے جو اقتدار کی سیاست کو آگے بڑھایا تھا چانڈیو صاحب, وہ سیاست اب وہیں پر آ کر رک گئی ہے. تو پی ڈی ایم کی تو وفات جو ہو چکی ہے اس کے بارے میں زیادہ بات کرنا اچھا نہیں لگتا. پاکستان کی عوام سمجھ چکے ہیں. ہم آگے بڑھتے ہیں, پاکستان کے معیشت پر بات کرتے ہیں, پاکستان کی گورننس کے اوپر بات کرتے ہیں. لہجہ میرا کون سا خراب تھا وہ تو بتائیں, وزیر اعظم کو میں نے کون سی گالی دی. چلیے چانڈیو صاحب, اگر آپ کی دانش میں یہ ٹھیک تھا, اگر آپ کی دانش میں وزیر اعظم کو کہنا ٹھیک ہے, اس طرح بات کرنا ٹھیک ہے, تو آپ کو صحیح لگا. چلیے کہا کیا ہے جو آپ کو غصہ آیا ہے, بات کرنا ضروری ہے. سر وہ نااہل جو آپ نے نااہل کہا, عدالتی فیصلوں کے اوپر سیاسی بات کر رہے ہیں. دیکھیں جب وزیر اعظم نے عدلیہ کے بارے میں بات کی, دیکھیں ہم تو جمہوری رویے رکھتے ہیں, ہم تو سر جھکا کے عدالت کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں. میں خود وکیل ہوں, قانون دان ہوں, جب عدالت کا فیصلہ آتا ہے تو احتراماً سر جھکاتے ہیں. ابھی وزیر اعظم نے عدالتوں کو کیسے کرپشن کے خاتمے کے حوالے سے میں ختم کر دوں, ہم وہ رویے نہیں رکھتے. ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب, سینئر وکیل ہیں, جو ان کی پارٹی میں عدلیہ کا احترام ہے وہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ نواز شریف نے مجھے کیوں نکالا کی مہم نے عدلیہ کو, اعلیٰ عدالت کے محترم ججز کو جب پٹیشنر کے وکیل کہا تو تب عدلیہ کا جو احترام ہے وہ مجروح ہوا تھا. تو ہم جانتے ہیں کہ کس کا کیا رویہ. ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی قانون سے بالا تر نہیں ہونا چاہیے. اگر نواز شریف جو سابق وزیر اعظم ہے عوام کے پیسوں کی ضامن ہو کر چوری کی اور وہ 7 ارب کی ضمانت دیے بغیر باہر جاتے ہیں, تو ایسا عنصر آتا ہے کہ چھوٹے آدمی کے لیے دوسرا قانون ہے اور بڑے آدمی کے اچھا, لیے یہ میں ملکہ دوبارہ پوچھوں گی آپ سے, آنسر نہیں چاہتے. میں دوبارہ پوچھوں گی کہ میاں نواز شریف پہ جب آپ نے 7 ارب روپے کے وہ اس کی پیسوں کی بات کی تھی, اس وقت کابینہ کا اجلاس پھر ہوا تھا, پھر انہوں نے ای سی ایل سے نام نکالنے کا کہا تھا اور پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ میرے دل میں رحم آ گیا تھا. تو اس کے بیچ میں بھی کوئی بات ہوئی تھی کہ 7 ارب روپے دیں؟ ہمارا قصور ہے. ہاں دیکھیں, ہم بتاتے, ہم کہتے ہیں کہ ہم سے کوتاہی ہوئی. ہم نے کہا پاکستان کے سابق وزیریں ہیں, 3 دفعہ سابق منتخب وزیر اعظم ہیں, جو رپورٹس ہمارے سامنے آئی ان کے مطابق وہ شدید علیل تھے. تو ہم نے کہا کہ سابق وزیر اعظم کو چھوٹے سے عرصے کے لیے اپنے علاج کے لیے باہر جانے کی اجازت دے, لیکن اس کو مشروط کر دیں. لاہور ہائی کورٹ نے ہمارے موقف کی تائید نہیں کی, ہم نے سر جھکایا. اب ہم کہتے ہیں کہ پاکستان تو پھر عدالتیں تو نہیں, پھر عدالتوں پہ کیسے کہتا ہے, پھر عدالتوں پہ کیسے نہیں, ہم تو سوال پوچھ رہے ہیں. ہم الزام نہیں دیتے, ہم سوال پوچھتے ہیں کہ چھوٹا آدمی ہم نہیں. وزیر اعظم نے کہا کرپشن کے خاتمے کی, ہمیں بھی چھوڑ دیجیے, ہمیں بھی باہر آنے کی اجازت دیجیے. ہم نے تو چھوٹا گناہ کیا تھا, انہوں نے تو بڑا جرم کیا کہ ضامن ہو کر چوری کی. صرف اتنی بات ہے. اب دوسری بات آپ نے کی کہ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ایولیوشن اور ریولیوشن کے بیچ میں کیا فرق ہوتا ہے. یہ وضاحت پیش کرنا آسما بہت ضروری ہے, بیکاز اس اسٹیٹمنٹ کو بہت ساری جگہوں پہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ لیا جا رہا ہے. میں حکومتی نمائندہ ہوں, آپ کے پروگرام کے توسل سے وضاحت پیش کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں آسما, وزیر اعظم جمہوری رویے کو آگے بڑھا رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ جمہوریت کے اندر جب بھی چینج آتا ہے, جب بھی گورننس کے ایشوز ریزالو ہوتے ہیں, وہ ایک سلو پیس کے اوپر ہوتے ہیں. ہم کوئی ریولیوشن نہیں ہے, جمہوری تقاضوں میں یہی ہوتا ہے. تو وہ معیشت کی بات کر رہے تھے کہ دیکھیں پاکستان کے اندر 2018 میں جو معیشت ہمیں لیکن انہوں نے جو ایگزامپلز دی وہ معیشت میں کوئی موازنہ نہیں ہے. بالکل, جو ٹھیک آپ نے سارے سوالوں کے جواب دے دیے, بہت اچھی بات ہے, لیکن جو موازنہ وہ کر رہے ہیں فرانس کا, چین کا اور ایران کا, اس میں تو گردنیں کاٹنے کی وہ بات کر رہے ہیں. تو ہم اس کو پھر کس معنوں کے اندر لیں گے؟ یہ تو بڑا امپورٹنٹ ہے جاننا کہ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کے ذریعے یہ ممکن نہیں ہوتا, یعنی وہ کسی اور نظام کی اب بات کرنا چاہ رہے ہیں. یہ زیادہ الارمنگ بات ہے. دیکھیے,
نہیں آسما بالکل بھی نہیں، کیونکہ ہم پارٹی کے ترجمان ہیں تو ہم بتائیں گے وزیر اعظم کے کیا رویے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ ان کو اس کے اوپر وضاحت پیش کرنے کی ضرورت ہے. پورے کلپ کے اندر دیکھ لیجئے، وہ صاف کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت کے اندر ایسے نظام نہیں ہوتے، جمہوریت کے اندر رویے مختلف ہوتے ہیں. کون کہتا ہے کہ اپوزیشن کے محترم رہنماؤں غلط سمجھے آپ سرگرم ہونے چاہیے؟ ہم تو یہ جسارت ہی نہیں کر سکتے. ہماری بڑی ہم تو یہ کہہ بھی نہیں سکتے. میری بڑی چھوٹی سی ملیکا احترام ایک بات کمپلیٹ کر جی بسم اللہ. صرف معیشت پہ بات کمپلیٹ کر لوں کہ جو نہیں وہ ابھی اس پہ آتی ہے، اس پہ ذرا جواب لے لیں ان سے، کیونکہ وہ آپ کی بڑی تعریف بھی کر رہے تھے. تعریف اقدار ہے. میری چھوٹی سی بڑی مختصر سی بہن ہے اور اچھا بولتی ہے، شائستگی کے ساتھ بولتی ہے. ہمیں ان کا بولنا برا، تنقید بری نہیں لگتی. لیکن پہلی بات میں وضاحت کروں، میں نے ایسا کوئی نازیبا لہجہ الفاظ وزیر اعظم کے لیے استعمال نہیں کیے جن پہ ان کو غصہ آ جائے. آپ فرینڈلی اپوزیشن ہے نا، اس لیے اب دیکھیں نا اب چلو جو بھی ہمیں بولے، لیکن میں کہتا ہوں جب سے آئے ہیں اپنی ناکامیاں سوائے اپوزیشن کے سر پہ ڈالنے انہوں نے کیا کیا ہے؟ یہ جی وہ کر کے گئے ہیں، یہ جی وہ چینی وہ آٹا وہ گندم وہ نااہلی وہ کر کے گئے نااہلی. میں نے کہا آپ کہہ دو نا، آپ کو منتخبی وہ کروا کے چلے گئے. اب ہر بات اب آپ ذمہ دار ہیں. آپ تیار کیوں کو ہو کر نہیں آئے؟ ابھی کل آپ کہہ رہے تھے ابھی جی میری یہ ٹیم تو دیکھو، واہ واہ کیا ٹیم تھی، دیکھو ایسی ٹیم دنیا میں. آج اسی ٹیم کا تو آپ نے ستیہ ناش کر دیا ہے. اچھا پہلے اسد عمر صاحب کو لائے، جناب ایسا شہنشاہ اکنامک کیا ہوا پھر آپ نے ابھی وہ ہوا بازی کا جو وزیر صاحب ہے، ہوا بازی ہر طرف سے بیڑا غرق کر کے آپ تمام محکموں کو واپس کر رہے ہیں. اچھا سر اپنی نااہلی مانے نا بی بی. اور میں ایک تجویز دے رہا ہوں آج آپ کو، آپ کے ذریعے. جی سر. چلیے ایک ٹیم بنائیں، جیسے ترجمانوں کی ٹیم ہے نا، ایک اچھی ٹیم بنائیں جو ان کے بیانوں کی وضاحت کرے. یہ بیان دے جائیں اور وہ آیا کر کے جی وزیر اعظم کی مرضی. ملیکا میں بریک لے لوں، بریک کے بعد آپ سے اور تارڑ صاحب سے بات کریں گے، کیونکہ اب پیپلز پارٹی ایسی باتیں کر رہی ہے. حالانکہ آج عباسی صاحب نے ان کو فرینڈلی اپوزیشن کہا ہے سر، لیکن بہرحال اپوزیشن جو تقسیم ہوتی چلی جا رہی ہے اور شو کاز نوٹس بھی آپ کو ملا ہے. اس پہ بریک کے بعد ضرور بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تارڑ صاحب، ابھی ہم ٹکٹس دیکھ رہے ہیں کہ 4 روپے 4.25 روپے اور زیادہ اضافہ ہو گیا بجلی کے ٹیرف میں. عوام اپنی جگہ پریشان ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں جمہوری معاشروں کے اندر کہ اپوزیشن ان کی آواز بنے گی، مگر اپوزیشن آپس میں لڑ رہی ہے. آج آپ نے الگ الگ اجلاس کر لیے، پی ڈی ایم سے آپ نے شو کاز بھی دے دیا پیپلز پارٹی کو، تو یہ کیسے معاملات آگے بڑھیں گے؟ دیکھیے، یہ پارلیمانی نظام میں اور جمہوریت میں یہ جو اختلاف رائے ہے، یہ روح ہے جمہوریت کی اور یہ حسن ہے اس کا. کوئی اس طرح کی لڑائی نہیں تھی. اجلاس الگ الگ اس لیے کہ ہم سارے مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے نظریات میں کچھ نہ کچھ فرق ضرور ہے اور ہماری جو پارٹی کی پالیسیز ہیں ان میں بھی فرق ہے. ہم تو ایک ایجنڈے پہ آئے کہ گورنمنٹ کی جو نااہلی ہے اس کی وجہ سے ملک جو ہے وہ تباہی کے دھانے پہ جا رہا ہے، اور اسی لیے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ سارے اکٹھے ہوئے. ایک ہم نے عہد کیا کہ ہم مل کے یہ جدوجہد کریں گے اور حکومت کو یا راہ راست پہ لائیں گے یا انہیں گھر بھیجیں گے. اب حکومت خود اپنی دشمن ہے، انہیں کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے. وہ ایسے کام کر رہے ہیں کہ اپوزیشن کا کام ویسے ہی گھٹتا چلا جا رہا ہے. آپ نے کہا نا 2 الگ الگ اجلاس، آسما ایسے نہیں ہے. 2 الگ اجلاس نہیں ہے، ہاؤس میں سارے اچھا الگ الگ نہیں ہوئے اجلاس. دیکھیں اجلاس اپنے پارلیمانی لیڈرز کے کمروں میں ساروں نے الگ الگ ہی بیٹھنا ہوتا ہے اور اپنی گفتگو کرتے ہیں. اچھا رپورٹ ایسے ہی ہوا ہے. نہیں وہ یہ تھا نا، صبح سارے اکٹھے ہوتے ہیں. دیکھیں کئی دفعہ اس کا مطلب یہ لیا جائے تارڑ صاحب کے پی ڈی ایم میں کوئی اختلاف نہیں ہے، اکٹھے ہیں اور اکٹھے ہو سکتے ہیں. اختلاف ہے، سیاسی اختلاف ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ہاؤس میں اس طرح نہیں بیٹھے. آج بھی ہم گئے ہیں، ہم نے صرف یہ ڈیمانڈ کی، اور یہ ہمارا یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا، یہ ماضی میں بھی ہوا ہے، یہ باہر کے ملکوں میں بھی ہوتا ہے کہ اپوزیشن کے اندر جب اس طرح کی تقسیم ہو تو آپ ایک انڈیپینڈنٹ بلاک بنا لیتے ہیں. ہماری اپریہنشن یہ ہے کہ جو 6 لوگ جو ہیں وہ حکومتی بینچوں سے اٹھ کے یہاں پہ آئے ہیں، وہ اپوزیشن کے اس بلاک کو اپنا حقیقی کردار ادا نہیں کرنے دیں گے.
और वो सर जो वो एक भी impression एक है इंडिपेंडेंट friendly- ब्लॉक बना के बैठे हुए हैं सर, उन्होंने भी कहा है कि हमें हुकूमत से इख्तलाफात हैं इसलिए हम अपना अलग ब्लॉक बना रहे हैं। तो अब नजर आ जाएगा उनके इख्तलाफात कितने ज्यादा हैं। आज देखिए, आज 2 मौके ऐसे आए जहां पे हाँ। इश्यूज के ऊपर आके तकरार हुई अपोजिशन की और ट्रेजरी की। एक कामरान मुर्तजा साहब की करारदाद थी कोविड-19 की वैक्सीन के बारे में, और उसमें उन्होंने लिखा कि गवर्नमेंट हैज मेजरेबली फेल्ड टू प्रोक्योर द रिक्विजिट डोजेज, और अभी इवन शुरू भी नहीं किया। तो उस पे लीडर ऑफ हाउस ने कहा जी ये बड़ी ज्यादती है, हमसे अच्छा तो फैसल जावेद साहब बोले कि हमने तो जन्नत बना दी थी, कोविड के इसरात है ही नहीं है, और बजाय तमगा देने के आप ये लिख रहे हैं। उसमें हमने फिर वोट करवाया और अपोजिशन एक जगह पे वोट किया। अच्छा, यानी 43 उसमें के कोई करीब वोट आए डिवीजन नहीं करारदाद थी, के लेकिन हक में। अच्छा शो कॉज तो आपने देखिए, आपको शो कॉज तो आज मिल गया ना। गिलानी साहब ने कहा कि हम उसका जवाब देंगे कि आपने क्यों मतलब ये सारा अलग अलग किया सिस्टम, और जो वोट के बारे में लीडर ऑफ द अपोजिशन के बारे में, यही है ना सर शो कॉज आपने तार साहब यही दिया है ना कि लीडर ऑफ द अपोजिशन पे आप मेरे ख्याल में लफ्जों का फर्क होता है। पार्टी जब देखिए, जब पीडीएम बना या कोई भी अलायंस बनता है तो उसमें एक नज्म जब्त रखा जाता है, कुछ उसमें कुछ टीओआर तय हो जाते हैं, किसी को सदर बना दिया जाता है, किसी को सेक्रेटरी बना दिया जाता है, किसी पार्टी को इत्तलात मिल जाती हैं, कोई ऑर्गेनाइजर तो बन बाप जाता की है। हिमायत के इसका ऊपर एक- सर आपने किया है ना कि बाप सर आपने बाप की हिमायत की। ये देखे बाप की सर हिमायत- मैं तार साहब मैं पूछ लूं जरा, क्योंकि सर आपका जवाब आ गया उस पे, मैं जरा चांडियो साहब से भी पूछ लूं कि इन्होंने बाप की हिमायत क्यों कोई हमने बाप की हिमायत, शो कॉज इसी पे नहीं, हर अच्छे आदमी का काम है बाप की इताअत करे। ये हर आदमी की, जो बाप का नहीं है वो किसी का नहीं है। लेकिन मसला ये है कि हमने उनको नहीं कहा, अच्छा हमने नहीं कहा, और अभी भी वो अलग बैठे हैं। अच्छा, हम उनके जो साथ- बाप का नहीं वो किसी का नहीं। सच्ची बात तो ये है, पाकिस्तान में आजकल तो ये है, अच्छा। हुकूमत बाप की है, आसमान हुकूमत बाप की है, वज़रा सब बाप के, आप क्या पूछ रहे हैं? अभी टीवी पे बाप बोलना है है, कौन सर? वो तो मेरा ख्याल में इनसे पूछे जिनको नजर आ रहा है कि बाप हिमायत कर आसमान रहा जरा है। मैं वजाहत पेश जी करूं। मलिका, मैं आपके एक ही पास आ रही हूँ, जुमले मैं ऐसे जरा नहीं इनके कह शो रहे। कॉज का पूछ लूं। ऐसे शो कॉज की बात देखिए। जवाब देंगे आप? क़यादत देगी, जरूर अच्छा। देगी। अच्छा, देखिए मेरी कोशिश है, हाँ। आप जानती है अल्लाह ने मुझे इतनी दी है कि मैं बात करूं। जी। बाज बातें जिनका मैं बात नहीं करना चाहता। अभी कल राणा सनाब साहब बोले, बड़ा बोले। भाई आप खुद को तो देखो, आप पर कितना बोला जा सकता है। आप कितनी बातें आपने कौम के साथ छुपाई हैं। अगर सब हम खोलेंगे तो हमारा अच्छा मुलाकात भी हमारी मुमकिन नहीं है। लेकिन हम जरा हट जाते हैं कि यार छोड़ो, वसी मफाद और है कौम के लिए, जमहूरी मामला चलना चाहिए, लड़ाई नहीं चल। लेकिन आपको जब भी मौका मिलता है पीपल्स पार्टी में बोलने का, आप मुंह इतना फाड़ के बोलते कि हम हैरान हो जाते। पीपल्स पार्टी इतनी मुजरिम नहीं है ठीक। जितना चुप के आप लोगों ने, हमने कभी मुलाकातें की चुप के। आपकी आला कहे तो चुप के मिलती रही, आला कहे तो बात, फिर पूरी पार्टी, फिर खुद उस जमाने के वजीर आज़म। अच्छा। लेकिन मैं ये कहता हूँ आपको, जी। तारड़ साहब बहुत अच्छे हैं। हाँ। ये जो अब आज भी गुफ्तगू अच्छा, ये जो गुफ्तगू कर रहे हैं, नहीं ये गुफ्तगू, ठीक। ये मुत्तहद करने की गुफ्तगू ऐसा ही है, ऐसा ही है। बहुत तारड़ साहब हमेशा ऐसी सारी बात बातें हम करते हैं। आप भी ऐसी बातें लेकिन हाँ। लेकिन मैं कह रहा हूँ अभी तलखी नहीं होनी चाहिए। नहीं क्यों होनी चाहिए। अभी अच्छा, ये मलिका- मैं शोकाज दिया है, हाँ। क़यादत जवाब देगी, ठीक। हम अच्छा, जवाब देना जानते हैं। मलिका अब चांडियो साहब, बाप की औलाद में बच्चे तरह तरह के होते हैं, बाप ही दिल बड़ा करे। बच्चों में फर्क होता है, सारों में। मैं आप लोगों में फर्क नहीं महसूस करता। अच्छा मलिका से जवाब आसमान में बच्चों पे ही बात हो रही है तो मैं जरा वजाहत पेश कर आपके दूं। नजदीक आपकी बाप कौन है, इजाजत से। मलिका? देखिए हाँ, आसमान, ये से पूछ आपके देखिए नजदीक आसमान, मैं तो कहती हूँ कि यानी दो ये सियासी जो ये बच्चों कह रहे हैं, को ठीक, हाँ। बाप की शफकत की जरूरत थी। दो सियासी बच्चे थे जिनको वालिद की शफकत की जरूरत थी। वो कहते थे नजरे करम हम पर भी कर दीजिए। तो वालिद की शफकत सबको चाहिए, और हम शुरू से यही कह रहे हैं कि ये जो मोहतरमा शहीद की पार्टी है और नवाज शरीफ साहब की पार्टी है, इसके नजरिए में बहुत फर्क है। नजरिया एक नहीं हो सकता, ठीक बात। इनकी तरजीहात में भी फर्क है। और हम इसीलिए कहते थे कि आपका इत्तेहाद गैर फितरी है। जहां मफादात की जंग हुई, जहां मफादात का टकराव हुआ, नजरिया नहीं था तो इत्तेहाद टूट गया। हम आपको ताने नहीं देना चाहते, हम सिर्फ कह रहे हैं कि ये होना था। हमने पेशन गोई की थी, अब आगे बढ़िए। आप हमारी गवर्नेंस पे बात करते हैं, हमसे सुन लीजिए। सिक्के का दूसरा रुख भी है, हुकूमत की वजाहत सुनिए। आपने 12 हमारी गवर्नेंस के ऊपर बात की, आपने मईशत की बात की
کہ ہمیں معیشت چلانی نہیں آئی, ٹیم تبدیل کی. دیکھیے جب ہمیں 2018 میں معیشت ملی تو معیشت کے اشارے کیا تھے؟ ہمارے اکاؤنٹ میں 6 یا 7 ارب ڈالر سوائے ماضی کا گالی دینے کے اچھا نہیں مگر سوائے ماضی کے لیکن اب 3 سال کے بعد بھی وہی ماضی وہی نواز شریف آج بھی 4.5 روپے اضافہ آپ نے بجلی میں کر دیا, لوگ 25 روپے فی یونٹ بجلی لے رہے ہیں. آپ ہر بات کا جواب دیتی ہے ماضی کے لیے, یہ تو نہیں ہے. آسما آج کی معیشت, ہاں جی, آج کی معیشت مستحکم ہے. جو بڑی انڈسٹری ہے, لارج سکیل مینوفیکچرنگ سیکٹر ہے, اس کے اندر یوریا کی سیل ریکارڈ کے اوپر ہے, سیمنٹ کی سیل ریکارڈ کے اوپر ہے. سیمنٹ لوگ کھاتے نہیں ہیں, لوگ آٹا کھاتے ہیں, چینی کھاتے ہیں, دالیں کھاتے ہیں, آباد بتا دینا. سیمنٹ اور چینی نہیں. آسما سن لیجیے, کیونکہ وضاحت کی بات ہے نا, ہم نے پاکستان کی معیشت کو مستحکم کیا, اب آگے بڑھنے کی کیسے بات ہے. مستحکم اس پہ کہہ رہے ہیں ہمارا ساتھ دیجیے. اچھا میں بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد ضرور اس پہ پوچھوں گی. سبحان اللہ, میں بریک کے بعد اس پہ پوچھتی ہوں کہ عوام جی اب عوام جو ہے اس کی یہی اپوزیشن نے آواز بننا تھا اس کے اوپر ضرور, اور پنجاب میں تبدیلی کی بات ہو رہی ہے تو اپوزیشن کے پاس وہاں پہ بھی نمبرز ہیں, وفاق میں بھی اگر یہ مل جائے, تحریک عدم اعتماد بھی چیئرمین سینٹ کے خلاف آ سکتی ہے کہ مل جائیں, کیا ہو رہا ہے اس کے اوپر ضرور بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کوئکلی طاہر صاحب, پنجاب کے اندر شہباز صاحب نے کہا ہے کہ ذرا انتظار کریں ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے. کیا ہم سمجھے کہ میاں صاحب نے تو ریجیکٹ کر دیا تھا, تو پیپلز پارٹی کی بات پہ شہباز صاحب تھوڑی سی یقین لا رہے ہیں؟ دیکھیے وہاں پہ بھی جب تک فارورڈ بلاکس نہیں بنتے, یہ اس لیے ممکن نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو ہیں وہ اگر مل بھی جائیں تو پھر 10-11 MPs کا فرق رہتا ہے. آپ کو یاد ہوگا بڑی باتیں کی گئی کہ جی یہ سینٹ الیکشنز میں بھی یہ مکمکا, وہ بیسیکلی مکمکا نہیں تھا. ان دنوں میں جیسے سپریم کورٹ میں وہ کیس چل رہا تھا اور کچھ لوگ تھے سنجیدہ جنہوں نے کہا کہ جی آپ یہ ایک میچورٹی کا ثبوت دیں. اور ایک بات آن ریکارڈ میں رکھوں گا کہ پیپلز پارٹی نے اس میں تعاون کیا. اگر زرداری صاحب راجہ پرویز اشرف صاحب کو نہ کنونس کرتے اور راجہ عظیم منہاج صاحب اگر اپنے پیپرز وڈرا نہ کرتے تو یہ انپوز نہیں تھے ہونے. اور میں آج بھی یہ بات سمجھتا ہوں, تو بڑی اچھی بات ہے کہ آپ اپریشیٹ کر رہے ہیں اس چیز کو. تو اس کا مطلب اب چونکہ وقت بالکل کم رہ گیا تو چانڈیو صاحب یہ تو بات طاہر صاحب نے دیکھی, انہوں نے کہا فوری ان ہاؤس اس لیے ممکن نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کوئی فارورڈ بلاک نہیں بنوانا چاہتے, نہیں بنا سکتے. تو پنجاب میں تبدیلی کی آپ کی بات کر رہے ہیں. اور دوسرا ملیکا نے ایک بڑی مزے کی بات کی, انہوں نے کہا کہ 2 سیاسی بچوں کو باپ کی ضرورت ہے. دونوں باتیں, لیکن پہلی بات تو ہمارے اصول کی ہے. پیپلز پارٹی کا کوئی بڑا فیصلہ جمہوری روح کے خلاف نہیں ہوگا, یہ میرا چیلنج ہے.